یہ لوگ خدمت بھی کرتے ہیں جو آج جس کا نمونہ آپ کو نظر آ رہا ہے. آج یہ اپنے چیئرمین کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں, آج یہ سیاست اور سب چیزوں سے بالا تر ہو کر اپنے چیئرمین کے ساتھ کھڑے ہیں. انشاءاللہ دوستو یہی ہماری کامیابی, یہی ہماری کامیابی کا مقدر بنے گا. انشاءاللہ دوستو ہماری کامیابی بہت ہی قریب ہے. دوستو ہمارے مسئلے اب انشاءاللہ یہ چور لٹیرے حل کر کے ہی چھوڑیں گے.